الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. حمد و صلاة کے بعد انتہائی واجب الاحترام مہمانان گرامی، یاران طریقت، ارباب فکر و دانش، شرکائے سلانہ خدم شریف، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی بابرکت محفل عزت ماب جناب ماسٹر مختار احمد صاحب خالد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ونور اللہ مرکزہ، آپ کے سال ثواب کی محفل ہے. آپ کے صاحبزادگان جناب عبد المجید صاحب، ماسٹر عبدالحفیظ صاحب، عاشق رسول جناب ڈاکٹر عبدالعزیز خالد صاحب، عزت ماب ماسٹر نوید اختر حسین صاحب، پروفیسر ڈاکٹر عبدالحمید صاحب، ان کے والدین کے لیے، دونوں بزرگوں کے لیے، امی جان کے لیے بھی اور والد صاحب کے لیے بھی اصال ثواب کی سالانہ محفل ہے. پہلی بات یہ ہے کہ مرنے والے کے اپنے نیک عمل اور ایمان کی دولت کے ساتھ ساتھ دعاؤں کا بھی، صدقات کا بھی ثواب پہنچتا ہے. اس پر دلائل موجود ہیں، میں نے کئی مرتبہ دائرہ درس میں اس کا ذکر کیا ہے. اور آج کی یہ بابرکت محفل جو ہے، یہ قبلہ ڈاکٹر صاحب برادران کے والدین کے لیے ہے. میں ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں کہ وہ نیک بیٹا وہی ہوتا ہے جو اپنے باپ کو یاد رکھتا ہے، اپنی والدہ کو یاد رکھتا ہے. والدین صالحین یدعو لہو، یہ حدیث کا ایک قطع جو میں آخری پیش کر رہا ہوں، یہ مسلم شریف کے اندر ہے. انہوں نے فرمایا نیک بیٹا نیک بیٹی اس وقت نیک بنیں گے جب ماں باپ کے لیے وہ دعا کریں گے. یہ دعا کا سارا پروگرام ہے. بڑے مختصر شارٹ وقت میں انشاءاللہ آدھا گھنٹہ گفتگو ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ دعا ہوگی. میں دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ ان کے والدین مرحومین مغفورین کی بخشش فرمائے، بلکہ جو بھی ان کے اجداد میں تشریف لے گئے اللہ ان کی بخشش فرمائے. میرے پیارے عزیز میاں محمد ہارون فاروق صاحب ایڈوکیٹ، ان کے والدین کی اللہ بخشش فرمائے. دیگر جو میرے ساتھی بیٹھے ہیں جن کے دار فانی سے بزرگوں کا انتقال ہے، تو اللہ ان کی بھی بخشش فرمائے. سنیں